حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی خصوصیات جو اللہ نے کسی اور کو عطا نہیں کی۔ نمبر ایک، اللہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی تصویر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نکاح سے پہلے ریشم کے سبز ٹکڑے پر دکھائی۔ نمبر دو، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام بیویوں میں صرف حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کنواری تھیں۔ نمبر تین، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب پردہ فرما رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر مبارک اماں عائشہ کی گود میں تھا۔ نمبر چار، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے حجرے میں بنی، جہاں قیامت تک فرشتوں کا ہجوم رہے گا۔ نمبر پانچ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے بستر پر بھی وحی نازل ہو جاتی تھی۔ یہ خصوصیات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی اور بیوی کو حاصل نہ ہوئی۔ نمبر چھ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ تھی۔ نمبر سات، قرآن پاک میں اللہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی پاک دامنی کے بارے میں پورے دو رکوع نازل فرمائے۔ نمبر آٹھ، اللہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو پاک پیدا کیا اور پاک ہستی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس رکھا۔ نمبر نو، اللہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو تہمت سے بری فرما کر مغفرت اور عزت والی روزی کا وعدہ کیا۔ نمبر دس، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے جبرائیل علیہ السلام کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ صدق اللہ العظیم، جزاک اللہ۔